السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز. ایس ایس پی پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد ریجن چوہدری فاروق احمد ہندل کی ہدایت پر ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف آپریشن جاری. ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد ریجن چوہدری فاروق احمد ہندل کی ہدایت پر ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف جاری آپریشن میں پیٹرولنگ پوسٹ روشن والی جھال فیصل آباد کے انچارج رانا مغفور احمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ملزم محمد حیات سے ایک عدد کلاشن کو اور 30 گولیاں برآمد کر لیں. پیٹرولنگ پولیس پوسٹ پل کہنا کے انچارج سب انسپیکٹر نوید اسلم نے ٹیم کے ہمراہ دوران گشت اور ناکہ بندی ملزم سخاوت علی کے قبضے سے ایک عدد کلاشن کوف رائفل 244 بور اور گولیاں برآمد کر لیں. دوسری طرف پیٹرولنگ پوسٹ جھامرہ کے خالد احمد خان اے ایس آئی نے اپنی ٹیم کے ہمراہ سرچ آپریشن کے دوران ملزم عباس سے دوران تلاشی ایک عدد پسٹل 9 ایم ایم اور گولیاں برآمد کر لیں. ملزمان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا.